DC Budgam. DC Budgam. Omar Abdullah. Omar Abdullah. Omar Abdullah. Chief Engineer R&B. Chief Engineer R&B. Chief Engineer R&B. DC Budgam. DC Budgam. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुन तो भोजुना। ये प्रोग्राम अवामी मसाइल पर मबनी है और इस प्रोग्राम में हम अवाम के मसाइल हुकाम तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। और आज हमारी टीम ज़िला बड़गाम के पुर्न सदरशाह गांव में मौजूद है और यहां पर इस वक्त लोग सरापा एहतजाज है। साबिक वज़ीर आला, साबिक MLA बीरवा और इसके अलावा नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला के ख़िलाफ़ एहतजाजी मुजाहरे कर रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर बड़गाम के ख़िलाफ़ एहतजाजी मुजाहरे कर रहे हैं और इसके अलावा यहाँ के लोग इस वक्त चीफ़ इंजीनियर R&B के ख़िलाफ़ भी ना सिर्फ एहतजाज कर रहे हैं बल्कि अपनी नाराज़गियों का इजहार कर रहे हैं। क्यों लोग यहाँ के इस गाँव के मजबूर हुए सड़कों पर निकलने की और न सिर्फ गवर्नर इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ एहतजाज करने के लिए बल्कि साबिक वज़ीर आला, डिप्टी कमिश्नर बड़गाम और चीफ़ इंजीनियर R&B से बात करते हैं यहाँ की आवाम से क्या मसला है इनका। अस्सलाम वालेकुम। सब क्या चुनाव क्या मसला चुनाव? गुलाम अहमद शेख मसला चाहिए, मतलब ये सड़क चाहिए, मतलब इस R&B तहत चाहिए बनान या इस अडली जी त्रान इथे पोट आ था के काम करना पात्र वकी थे पटन पता सा ड्रेन में बनम सकर एम सिम चीफ इंजीनियर ने मनसोक त दोनों से हस खराब गमस तो ससनिक लूर ससनिक त्र दिन न दिस के सड़क मगलेत न दिट कस का चीज मगलेत इस करी गामदार बदर इन इस मुकस ए जज कर आई मुजब अगर आज बीमार आ का आ इस मन कोन अंदस आ शुम के सड़क इन सुंदर मंद तो क्या सुनाओ? तो रेलवे स्टेशन बिल्कुल नज़दीक है मगर रोड हालत ये तो करू ना जहाँ एक्जन सोबस जेई सोबस ए सोबस R&B के कंसर्न बार बार आज मुतलिक दरख्वास्त दी प्रोजेक्ट से बनेमत यम जो प्रोजेक्ट गई पथ कुन रद अख प्रोजेक्ट वनकस सेक्टरस में चलान तथा 3 करोड़ तो 9 लाख एस्टिमेट प्रोजेक्ट बनेमत वो वह लट गई R&B तुम कुन तवजा दिवान कह वो तुम वुचान ये ये पे आम PMGSY तहत रोड ये बनो अम ठेकदार ड्रेन ड्रेन सिस्टम पता आव एक्जन योर पान यह नाक अम लोग नाकार मटीरियल तो तम कर् रद तम सी पुटत वो तत्प ठेकदार कहीं ना महकम ये नजर कहें साबिक वज़ीर आला उमर अब्दुल्लास खिलाफ करू तुम वनकस एहतजाज मुजाहिर तुम तम खिलाफ क्या तुम एहतजाज कर MLA अम मूजूब तम खिलाफ तम लू लूकन नाराज़गी वो तम अत खुरा ये R&B टंगबरग डिवीजन बारामूला यह डिस्ट्रिक्ट सवान कह तम तो प्रस ये बोर्ड मीटिंग मं मगर तत् हूँ नो तुल डिस्ट्रिक बडगम तमो दुप यह हाँ डिस्ट्रिक्ट बारामूला। बिल्कुल बिल्कुल जिया नाजरीन यहाँ के लोग सरापा एहतजाज है R&B डिपार्टमेंट के खिलाफ। सलाम तुम क्या चुनाव? वालेकुम ना फयाज अहमद रथर। फयाज सो वनकस एहतजाज कर DC बडगामस खिलाफ या उमर अब्दुल्लास खिलाफ तु वनस तुम कर इवन कि खसूस R&B डिपार्टमेंटस खिलाफ चीफ इंजीनियर क्या मुश्किल ये रोडस कौत टाइम गो यह वन कि गुम कत पत पे बनेम R&B मान R&B PMG वाइस उस ना लटि कर मुतालब ग टंगमर्ग डिवीजन टंगमर्ग गई लटन तो रोड तब आई नरमत कर खास कर PDP हुकूमत आई तथा कम थोड़ा मरमत पत आई गई अत यह मान दोब खुरब तो खास आई अत मरमत कर नजर अदा करोस करोस मगर पत्न करान कह बीमार खास कर सहलब खोत सहलब पतान सहलब फंड आई वह सड़कन दिन मगर अस आव दिन कहें सहलब तम सहलब आब 8 फुट सड़क नीच हाइट थोद आब 8 फुट आब थो तम पत आ सान सड़क कर कहें मरमत बी बनो R&B आयो वन रोड आयो मजुमा फ्लावर PMG वायस तहत रोड आव मजुमा फ्लावर पे वो योर तान 3 किलोमीटर उस ये रोड तो अत कर अड़ कर अर्थ फिलिंग कर अजन पत् अड़न अत मे थोड़ा कैंसर एतराज त्रवास अड़न अति अड़न कर पत् बन अ ड्रेनेज सिस्टम अम बन ठेकदार बनो अत 3 शरीक ठेकदार तुम वन त्रे तो पत् बनो यो ड्रेनेज सिस्टम युद्ध लागू पे तुथ वन ठेकदार तुम चुक त्रा मटीरियल कम कम नम मटीरियल त्रा आज मान बराबर सीमेंट वीमेंट उस सान नजर मन तुम सीमेंट तसित बेन तुम सेख वुडन से ना सेख मिजदार सोए त्रवनस तो बे त्रोन अन डेस उस वन सो तौर आ लड़ाई करूँ
پت کر شکایت شکایت آو ایکسلیٹ آو جے ای ایکسلیٹ آو اے ڈبل ای تم وچ اصل ٹرین گا پتہ پات ایگزیکٹو انجینئر آو پان یل تم مز ٹاس تم باسو یہ خراب تم کور تم پھٹو پھٹ گھس یہ پاٹن پتہ جے ای تم دس جے ایس آرڈر دس صبح گھس آن یور جے سی پی یہ گھس ان پٹان یل صبح جے سی پی آ تم پٹو تو تم پٹو اڑ ہن تو جے سی پی وول اس خبر کیا پت پک فون آسا کیا دلیل گئی تو تل سو واپس مگر ایگزیکٹو انجینئر کر جے ایس مز جاتی جاتی تم پہ دہی دہی ترے دہی جے سی پی تو نکی پٹھت پہ تو تمہیں یہ ملبہ اچھے سڑکہ پہ ونکس ونکس بچن درکنس گندنس مجھے گامن مجھے بچہ زیادہ پھیرانی شہرکو بچوں نشن تو یہ کور بچن گندنس موقع کہین پکنس موقع کہین رود پی رب اچھا زبردست پرابلم امس سن تہ کیا ناؤ عبدالعاد میر احد صاحب تہد بچہ سکول گسان روڈ یہ ونکس چونکہ موسم صاف کھانا ہک شاید سمجھت کہ شاید یتھے آپ سات رود پہ کتیا مشکلات تمہیں ساتھ گا اہم گا کم بچہ گھر کم بمار یا بوڑ گا ماگم ہسپتال نزدیکے بالکل اہس نا کھانا گاڑی وول تھی نیران کہین اس ڈاکٹر شفیع سہی یہ اس برو کن خالی اک کلو میٹر دور یہ روز شین ورین وور نین دم بہ سا کرو ایم ایل اے وول دم بہ سا دمے سڑکہ سا دمو مرمت پتہ اس تمہیں پتہ عمر عبداللہ سی پہ اتنی پہ کانے میں کانے سٹاف ہیورے پانت اس تک ووٹ نا سو پارلیمنٹ تہ پانس اسمبلی تہ مگر سہ وات تھوان زیٹ سہنا کھانا پہ ہسا بارہمولہ سہ چیف منسٹر اگر ہسا چٹھی کڑ تم لگان بج دب کھانا سہ دیا توجود کہین سہ ونکس تہ پارا مطلب بہ پگہ کر وات جلائی کر وات مے تروان ووٹ بہ نیرہ پتہ بیس اچھا تھی کوروا زان ڈی سی بڈگام اس تمہن برو کن گوا تھی زان کہ یہ فریاد ہے کہ سون روڈ خراب اہن حا بار بار گئی ڈی سی بڈگام تھی مگر یہ نا اچھے پرسان کہ دپان تم تہو آزاد ترمی تھی نملی من تہد ناوا ہی نا خدا صوبس بار مگر ووٹن ہند بار بار پریت کان یوتھ تھی دیو سا ووٹ اس یاد یتھ اقدارس یمو پتہ ہسا گھر اس ہسا یمو اس کرو تہ مطالبہ سکول تہ دمو یہ ہسا ہسپتال کی کمرہ تہ دمو اگر کانس مطلب کی پریشر ویشر دوا پھول تھی ہسا دمو مگر وعدہ کر زبردست مگر پتہ نسا پرسان کہ آب تہ حالت کافی آبا وابا تہ کہین ونکس سان ذریعہ تہذ کیا گھس آن کمن گھس آن اپیل اک حض عمر عبداللہ صوبس گورنر صوبس بیٚیہِ حظ چیف انجینئر صوبس بیٚیہِ ڈی سی بڈگام صوبس بالکل یِمن حظ واتنٲیِو تُہۍ سانہِ طرفہٕ کینٛہہ اپیٖل یِمن کٔرِو سا کینٛہہ مدتھا وتھا یتھ منٛز تِمن دۄہن حظ اوس ییٚتہِ خالق میٖر حظ تٔمِس چھِ یہِ سڑک کٔڑمٕژ تمہِ ساتہٕ حظ اوس لگ بگ 15 جایہِ ناظرین اس وقت ہم آپ کو یہ وجولز دکھا رہے ہیں ڈسٹرکٹ بڈگام کے اور یہ گاؤں ہے پُرنی سدرشاہ اور یہ ڈسٹرکٹ بڈگام کا تحصیل جو ناربل ہے اور بالکل جب ہم آپ کو یہ بات کہیں گے کہ اس گاؤں کے بالکل پاس میں ریلوے اسٹیشن ہے تو یقیناً آپ کے ذہنوں میں یہ بات آئے گی کہ شاید یہ لوگ ان کی روڈ کنیکٹیوٹی جو ہے وہ کافی ایڈوانس ہوگی لیکن میرے کیمرہ پرسن آپ کو تھوڑا سا یہ ویژولز دکھائیں گے یہاں آج 21st century چل رہی ہے سابق وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ ان کے سابق ایم ایل اے رہ چکے ہیں سابق وزیر اعلیٰ بھی رہ چکے ہیں ریاست کے اور یہ ان کی کانسٹیچوئنسی کی روڈ ہے اور یہ روڈوں کی حالت ہے ناظرین روڈ کی اتنا خستہ حال ہے لوگوں کی ناراضگیاں لوگوں کا احتجاج کرنا بالکل حق ہے لیکن ہم ہمیشہ اپنے پروگرامز میں یہ بات کہتے ہیں کہ ریاست جموں و کشمیر میں چاہے گورنر انتظامیہ ہو یہاں پر صدر راج ہو یا پھر عوامی حکومت یہاں کے لوگوں کو ہمیشہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور یقیناً اس 21st century میں یہاں کے لوگ اس گاؤں کے آپ خود بھی ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی سڑکیں کیسی ہیں اور ان کا ڈرینیج سسٹم کس طرح کا ہے اب ہم یہی امید کرتے ہیں چاہے چیف انجینئر R&B اور سب بڑے افسوس سے یہ بھی کہنا پڑتا ہے کہ اگر ان کا ڈویژن اتنا نزدیک ہونے کے باوجود بھی ڈسٹرکٹ جو ڈی سی بڈگام ہے ان کے بلند بانگ دعوے بھی ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں لیکن کیا ان کو یہ ایک چھوٹا سا گاؤں نظر نہیں آیا ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری اس نیوز کو دیکھنے کے بعد سٹوری کو دیکھنے کے بعد ضلع انتظامیہ بڈگام کے ساتھ ساتھ چیف انجینئر R&B یا باقی جو متعلقہ کنسرن آفیشل سے اس کے اور سابق وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ تھوڑا سا سنجیدہ ہوں گے اور تھوڑی سی تکلیف کریں گے یہاں تک آنے کی اور جو یہاں کے لوگوں کی مشکلات ہیں اس کو فل فور اس مشکلات کا ازالہ ہوگا فی الحال اسی امید کے ساتھ کیمرہ پرسن شاہ توکل الاسلام کے ساتھ دیجیے اپنے میزبان عمران نائکو کو اجازت اللہ حافظ